میرا آج اسکول کا ففتھ اینول فنکشن تھا, پانچواں, ہر سال کی طرح, ہر سال بھی چار سال ہو چکا ہے, یہ میرا پانچواں سال کا فنکشن تھا. گھٹنا یہ ہو گیا کہ 12 بجے رات تک تو ہم لوگ جاگ رہے تھے, 3 بجے بھی ہم اٹھ کے دیکھا کہ سب میرا ٹھیک ٹھاک تھا. 3:30 بجے ایک بیگ آگ لگنے کا لگا کہ آگ لگ گیا ہے, تو بچے لوگ اٹھے, اٹھائے پھر دیکھا تو آگ لگا ہوا ہے, پھر اپنے سے جتنا پائپ سے ہو سکا بجھایا اور پانی دمکل کو فون کیا گیا, وہاں سے وہ لوگ 10-15 منٹ میں وہ لوگ آ گئے. آنے کے بعد پھر جب تک تو جل چکا تھا سارا کچھ, لیکن وہ لوگ بہت جلدی پہنچے, ان کا ہم تھینکس دینا چاہتے ہیں. یہ آگ لگا لگتا ہے کہ کیراسن تیل وغیرہ کر کے جو ہے وہ جلن سے کوئی کیا ہے. میرا کسی کوئی دشمنی نہیں, میرا ہم تو اچھا کام کرتے سب کے لیے. میرا ہابی ہے کہ ایجوکیشن بانٹنا. ایک میرا اسکول چلتا ہے ڈیشا گھر میں, جہاں ہم فری پڑھاتے ہیں, کتاب, ڈریس, کاپی سب بچوں کو فری دیتے ہیں. وہاں بالکل غریب بچے پڑھتے ہیں جو پور ہیں, ہندو مسلمان سب. یہ کوئی ایجوکیشن کو رکاوٹ ڈالنے کے لیے کیا ہے؟ اب اس میں نہیں ہوگا, اوپر والا اپنے سے اتنا ہاں, نہیں بولے,